جناب سلیمان کا لشکر ایک راستے سے گزر رہا تھا تو چیٹیوں کے سردار نے کہا کہ چیٹیوں گلوں میں گھس جاؤ، سلیمان کا لشکر آ رہا ہے، وہ ہمیں کچل دے گا۔ تو ساری چیٹیاں بل میں گھس گئی، اور جو چیٹیوں کے سردار نے کہا وہ ہوا نے جناب سلیمان تک کے پہنچائی۔ تو جناب سلیمان نے چیٹی کو اپنے ہاتھ میں لیا اور کہا، اے چیٹی، میں نبی ہوں اور نبی کبھی کس پہ ظلم نہیں کرتا۔ تو چیٹی بولی کہ آپ مجھ پہ ظلم نہیں کریں گے، مگر جو آپ کا لشکر ہے وہ ہمیں کچل دے جائے گا۔ تو جناب سلیمان نے کہا، بتاؤ اس وقت کون بڑا ہے؟ تو چیٹی نے کہا کہ اس وقت میں بڑی ہوں، کیونکہ میرا پیر نبی کے ہاتھ پہ اور نبی کا پیر اور دوسرے دن جب امام علی گزرے تو ساری چیٹیاں باہر آ گئی، اور چیٹیوں کے سردار نے کہا، چیٹیوں باہر آ جاؤ، علی کا چہرہ دیکھنا عبادت ہے۔ جب نبی آئے تو چیٹیاں بل میں گھس گئی، جب علی آئے تو چیٹیاں بلوں سے باہر آ گئی۔ تو دیکھنا کہ علی کا چہرہ دیکھنا عبادت ہے۔ سلوات پڑھو۔ رسول اللہ کی زوجہ تھی، ان کے والد آئے تھے اور وہ رسول سے بات کر رہے تھے، اور چہرہ تھا علی کی طرح۔ تب ان کی بیٹی نے پوچھا، بابا آپ بات نبی سے کر رہے اور چہرہ علی کی طرح ہے؟ تب ان کے والد نے کہا کہ ابھی مجھے پتا چلا ہے کہ علی کا چہرہ دیکھنا عبادت ہے۔ میں ایک ہی وقت میں دو عبادت کر رہا ہوں، ایک رسول سے بات کر رہا ہوں اور ایک علی کا چہرہ دیکھ رہا ہوں۔ ابھی آپ نے سلیمان کا واقعہ سنا، سلیمان کا سنیے۔ سلیمان نبی تھے اور سلمان نبی کے صحابی تھے۔ جناب سلمان مسجد پہنچے تو لوگوں نے کہا کہ وہ کون ہے، وہ کون ہے، اور جو بیچ میں بیٹھا ہے وہ کون ہے؟ تو جناب سلمان نے کہا کہ وہ ہے اور جو بیچ میں بیٹھا ہے میں اسے جانتا نہیں۔ تب سارے آدمیوں گئے اور رسول سے بولے کہ جناب سلیمان علی کو جانتے نہیں۔ تو رسول نے پوچھا جناب سلیمان سے کہ بتاؤ کیا تم نے ایسا بولا؟ تو جناب سلیمان نے کہا کہ مجھے آپ سے یہ تعلیم ملی ہے کہ رسول کو علی اور اللہ کے سوا کوئی پہچان نہیں پایا، اور علی کو رسول اور اللہ کے سوا کوئی پہچان نہیں پایا۔ اب نہ تو میں رسول ہوں، نہ تو میں اللہ۔ جب امام حسین جناب اصغر کو کربلا کے میدان میں لائے تو امام حسین نے کہا کہ اے عزیزو، تم سے مجھ سے دشمنی ہے، اس بیٹے نے تمہارا کیا بگاڑا ہے، اس کو ایک بوند پانی دے دو۔ تو خرمولا نے تیر نکالا اور امام پہ تیر چلایا، اور جناب علی اصغر اپنی گردن لائے اور امام حسین کے ہاتھ پہ لگا۔ تو جناب علی اصغر نے کہا، بابا مجھے معاف کیجیے، کیونکہ تیر اتنا بڑا اور گردن اتنی چھوٹی کہ تیر ہاتھ سے آپ کے لگ گئی۔ تو جناب حسین نے جناب علی اصغر کا خون لیا اور سر پہ اور زمین پہ گرانے والے تھے۔ تو زمین نے کہا کہ اے امام، اگر آپ خون لیا
शिमर मलून ने कहा कि जमीनों पे नैजे मारो और जनाबे अली अकबर का सर ढूंढो, और एक नैजा ऐसा लगा कि जनाबे अली अकबर का सर जा रहा। अच्छा।